اور علامہ عبد الغنی نابلسی جو ہیں ان کی بہت بڑی کتابیں ہیں. ایک واقعہ مجھے اچانک یاد آیا ہے, اب تک یاد نہیں تھا, اللہ ہو اچانک یاد آیا. حول باقی ان کا وظیفہ تھا, حول باقی. اچھا یہ قبروں پہ بھی اکثر, یہاں تو میں نے نہیں پڑھا, ترکیہ میں میں نے پڑھا تھا, ازبکستان, بخارا, سمرقند میں, یہاں کی قبروں میں نہیں. حول باقی کہ مولا تو ہی باقی ہے, باقی سب فنا ہے, فانی ہے. حول باقی کا وظیفہ عمل کروایا کرتے تھے, اسی مسجد میں, اسی خانقاہ میں, اسی جگہ ان کا زاویہ, یہاں آستانے کو, خانقاہ کو, تسبیح خانے کو زاویہ کہتے ہیں, زاویہ کہتے ہیں, یہاں ان کو زاویہ کہتے ہیں. ہمارے وہ تھے نا, ان کی کتاب کا نام خود زاویہ ہے, جو اشفاق احمد رحمۃ اللہ علیہ, اشفاق احمد. تو علامہ نابلسی جو ہیں حول باقی کا عمل کروایا کرتے تھے. ان کے پاس جو دکھیارے غم کے مارے آتے تھے ان سے فرماتے تھے بیٹھ کے حول باقی پڑھو, اور پھر حول باقی اجتماعی پڑھواتے تھے. حول باقی, اللہ کہتا ہے تو مجھے کہتا ہے بقا ہے اور باقی سب کچھ فنا ہے. اللہ کو یہ لفظ بڑا پسند ہے, اور اللہ پھر اس کی مرادیں پوری کر دیتے. یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی, یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی, اکیلے بیٹھ رہتے یاد تیری دل نشیں ہوتی, اکیلے بیٹھ رہتے یاد تیری دل نشیں ہوتی. صلی علی محمد کما تحب, یا اول الاولین ویا آخر الاخرین, یا ذا القوۃ المتین, یا راحم المساکین, یا راحم المساکین, یا راحم المساکین, یا ارحم الراحمین, یا اکرم الاکرمین, یا اجود الاجودین, یا ذا الجلال والاکرام. اے سخی آقا, تیرے ایک نیک بندے شیخ عبد الغنی نابلسی دمشق, ان کے ہاں حاضری, ان کی مسجد میں یہی ذکر ہوتا تھا, میں نے ان کی کتاب میں پڑھا, ان کے متعلقین نے لکھا, جو مشکل کا مارا, مصیبت کا ہارا, ظلم کا مارا, قرضوں, بیماریوں, تکلیفوں, حادثات کا مارا, جس کو ساری دنیا نے چھوڑ دیا تھا اور چھوڑ دیا ہوتا تھا, سخیا کا یہ ذکر کراتے تھے, مرادیں پوری ہوتی تھیں, مشکلیں حل ہوتی تھیں, ناکامیاں دور ہوتی تھیں. اے اللہ, یہ نیک بندیاں تیری مہمان ہیں, تیرے گھر میں آئے بیٹھے ہیں, یہ نیک بندے تیرے مہمان ہیں, تیرے گھر میں حاضری ہیں, سب کی مرادیں پوری فرما, سب کی مرادیں پوری فرما, سب کی مرادیں پوری فرما, سب کی مشکلیں حل فرما, سب کی ناکامیاں دور فرما, سب کو ذلتوں سے نکال کر عزتوں کے تاج پہنا, برکتوں کے تاج پہنا, راحت رحمت عطا فرما, عزت عافیت عطا فرما, بلائیں دور کر دے, وبائیں دور کر دے, مصیبتیں دور کر دے, قحط دور کر دے, مرض دور کر دے, قرض دور کر دے, قرضوں کی ادائیگی دے دے, رحمت دے دے, رحم دے دے, کرم دے دے, عطا دے دے, شفقت کے فیصلے فرما, آج فقیروں کو خالی نہ دے, صدا آباد کر دے, صدا شاد کر دے, بامراد کر دے, بامراد کر دے, بے مرادی سے بچا, ذلت, قلت اور علت سے بچا, بس کرم, رحم اور رحمت فرما, بس کرم, رحم اور رحمت فرما, دنیا, آخرت, رزق, عزت, صحت, برکت. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ وعترتہ واہل بیتہ وعترتہ اجمعین.
आप बोले मेरी तरफ मोबाइल करो, ये मस्जिद देखें, ये मस्जिद और वो मिंबर, वो मिंबर, ये मिंबर और ये जालियां। अब ये तीन चीजें कहां से आई? मदीना शरीफ। गवर्नर मदीना को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम खाम में आए, फरमाया वहां ले जाओ। अब ये जालियां, मिंबर और ये छत देखे ना, हर तरफ छत मुनफरिद है, ये छत देखे, ये वो हस्ती हैं। आप उन हस्ती के यहां अल्लाह लाए हैं और दुनिया यहां नहीं आती। जो हालात बता रहे हैं ना, उनको पता ही नहीं दुनिया को, अगर पता चल जाए तो यहां तो बहारे बहारे बरकते ही बरकते हैं। अल्लाह अकबर, ये देखें ये जालियां, ये जालियां हैं हजूर की जालियां मुबारक में, पहले ये थी फिर उसके बाद वो जालियां अंदर थी। सुभान सुभान। और ये छत भी वही है, अल्लाह कमाल, और मिंबर भी सुभान सुभान। मिंबर, मिंबर भी वही है, मस्जिद नबी शरीफ वाला ऐसे, अल्लाह सुभान। الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أربع سنة، أربع سنة. اربع مئت سنة عمرها، 400 سال پرانا ہے یہ، یہاں پہ جو ہے نا یہ حالا جددنا من سنتین جددنا تجدید اللو ایسا ہی پہ هذا كان ديوان بيته، بيت سيدنا عبد الغني كان هذا ديوان، وهي القاعة هي كمان قديمة، هي القاعة. كم واسعين؟ آسفي هذا في شغل، في شغلهم بي. دهان شغل، أرشوف شيء. هذا تبع مأذنة له وينه قصير؟ أمين يا أبو مشكلة، هذا مش قصير، هذا مش قصير، هذا مش قصير، هذا مش قصير، مأذنة هذا قديم، هذا قديم، هذا لو انه زبط هي وهذا بده يكهن، هذا كون جگہ ہے یہ کیا ہے؟ هو كان بيعمل في القرآن، هذا مدرسة كان يعلم القرآن والفقه، عرفت شلون؟ علوم الشريعة، إن الله هذا كله، هذا كله يعني ما قلنا كلها أتراك، هي قديمة أتراك، الأتراك العثمانيين، تركيا، تركيا الإسماعيلية، الإسماعيلية اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، عبقری یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ چینل پر آنے والی ہر ویڈیو آپ کو فوراً مل سکے۔